बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज पाकिस्तान में और अफ़गानिस्तान में और दुनिया भर में एक मामला ज़ेर बहस रहा, मौलाना फ़ज़ल रहमान का दौरा अफ़गानिस्तान। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह हैं मौलाना फ़ज़ल रहमान, बड़े देरीना सियासतदान हैं पाकिस्तान के, लेकिन उनके जो रवाबित हैं, उनका जो असर रसूख़ है, वो पाकिस्तान में तो है ही, लेकिन उनका असर रसूख़ अफ़गानिस्तान के अंदर भी है और ख़ुसूसन अफ़गानिस्तान के मज़हबी तबक़ात और अफ़गानिस्तान के जिहादी जो तबक़ात हैं, वहाँ पर भी इस सियासी जमात के यानी जमीयत उलमा इस्लाम के और मौलाना फ़ज़ल रहमान के बहुत गहरे रवाबित हैं। और शायद इन्हीं गहरे रवाबित का नतीजा है कि आज मौलाना फ़ज़ल रहमान पहुँचे काबुल और उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मैंने 13 दिसंबर को इसी चैनल के तवस्सुत से ये ख़बर दी थी कि मौलाना फ़ज़ल रहमान को एक टास्क हवाले किया जा रहा है, उनको एक ज़िम्मेदारी हवाले की जा रही है। और फिर उसी सिलसिले की कड़ी के तौर पर आपने देखा कि अफ़गान जो नाज़िम उल उमूर हैं, जो अफ़गानिस्तान के सफ़ीर हैं, वो गए मौलाना फ़ज़ल रहमान के यहाँ और उनको दावत दी बाकायदा। और फिर इस बात की तस्दीक ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो अफ़गान तालिबान के तर्जुमान हैं, उन्होंने भी की कि अफ़गान हुकूमत ने बाकायदा मौलाना फ़ज़ल रहमान को दौरे अफ़गानिस्तान की दावत दी है। ये दावत असल में मुल्ला हैबतुल्लाह खुन ने दी है मौलाना फ़ज़ल रहमान को। और मौलाना फ़ज़ल रहमान का दौरे अफ़गानिस्तान का एजेंडा क्या है, आज की वीडियो में इस मामले के ऊपर बात होगी। क्या-क्या वो नुकात होंगे कि जो वहाँ पर ज़ेर बहस आएँगे? क्या-क्या नुकात अब तक ज़ेर बहस आ चुके हैं? आज का दिन मौलाना फ़ज़ल रहमान ने काबुल में कैसे गुज़ारा? क्या मुलाकातें हुईं? क्या उनकी सरगर्मियाँ रहीं? ये थोड़ा बहुत जो मैंने मालूम करने की कोशिश की है, ये मैं आपको बताऊँगा इस दौरे के असरात के हवाले से। और इस दौरे के अगर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात पर असरात होंगे, तो मौलाना फ़ज़ल रहमान के इस दौरे के उन ग्रुपों या उन तंज़ीमों के ऊपर क्या असरात होंगे कि जो इस वक्त अफ़गानिस्तान में भी सरगर्म हैं और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी सरगर्म हैं। ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा मामला जो है पाकिस्तान में मुबैना तौर पर दहशतगर्दी का है। पाकिस्तान को एक शिकायत रही है अफ़गान हुकूमत से कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। दहशतगर्दी के वाक़यात को आप देख लें, यानी यहाँ पर हमारी पाक फ़ौज के ऊपर भी हमले, हमारी पुलिस के ऊपर भी हमले, हमारे स्कूलों के ऊपर हमले, पब्लिक प्लेसेस के ऊपर हमले, ख़ुदकुश हमले, और ये एक पूरी एक तारीख़ रही है, पूरी एक लहर रही है दहशतगर्दी की। और आजकल के दिनों में हम देख रहे हैं कि वो जो दहशतगर्दी की लहर है, वो एक बार फिर बढ़ चुकी है। इस दौरे का एक तो बराह रास्त असर अगर मैं आपको बताऊं कि टीटीपी के मुख्तलिफ तंजीमों के ऊपर क्या पड़ा है, तो सबसे पहले अगर इस हवाले से बात करें, आज काबुल पहुंचे मौलाना फ़ज़ल रहमान और आज ही टीटीपी के ग्रुप हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने, जो जिसका बेस है शुमाली वज़ीरिस्तान, इन्होंने एक इस्लाही कमीशन तश्कील दिया है। और इस ग्रुप के इस इस्लाही कमीशन का मकसद ये है कि खुफिया मालूमात इकट्ठी की जाएँ और जो जंगजू हैं इस ग्रुप से वाबस्ता, उनके मुतल्लिक मालूमात इकट्ठी की जाएँ। ये कहाँ-कहाँ पर हैं, किन-किन से इनके रवाबित हैं, कहाँ-कहाँ पर इनका आना-जाना है, और अगर ये अपने मकसद से हट रहे हैं, यानी जो इनके मुताबिक इनका मकसद है, तो इस हवाले से ये कमीशन मालूमात इकट्ठी करेगा। और अगर कोई मुनहरिफ होगा, कोई इस कमीशन के या इस ग्रुप के बुनियादी जो मकासद हैं या जो अहकामात हैं, उनकी खिलाफ वर्जी करेगा, तो ऐसे जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार होगा इस कमीशन के पास। इस कमीशन के बाकायदा नामों का ऐलान किया है हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने। और इस कमीशन का फ़ैसला क़तई होगा, यानी हतमी ये फ़ैसला होगा। और ये आज ही हुआ है। आज मौलाना फ़ज़ल रहमान काबुल पहुँचे हैं और आज एक ग्रुप ने इस कमीशन को तश्कील दिया है, जिसका असल मकसद ये नज़र आ रहा है कि जंगजुओं को डिसिप्लिन का पाबंद बनाया जाए। यानी अगर उनको कोई हुक्म दिया जाए, तो वो उसकी पाबंदी करें और पता लगे कि ग्रुप के अंदर कितने जंगजू हैं, कितने लोग जो हैं वो डिसिप्लिन की पाबंदी कर रहे हैं, कितने लोग हैं जो डिसिप्लिन की पाबंदी नहीं कर रहे हैं। ये बहुत बुनियादी नुक्ता इसलिए है कि हम अगर टीटीपी के हवाले से बात करें, तो बहुत सारे ग्रुप्स हैं जिनका इत्तेहाद है और जिस इत्तेहाद को टीटीपी के नाम से जाना जाता है। और टीटीपी की क़यादत के हवाले से कहा जाता है कि जी वो अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है। और इस दौरे के दौरान भी इस बात का इम्कान है कि मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब जो हैं, वो टीटीपी की क़यादत के साथ भी मुलाकात करेंगे। अब ये मुलाकात होगी, नहीं होगी,
یہ بعد میں معلوم ہوگا، لیکن بہت سارے حلقوں نے، مبصرین نے بہت زیادہ توقع وابستہ کی ہوئی ہے اس حوالے سے، خصوصاً ٹی ٹی پی کے معاملے کے اوپر، کہ یہ معاملہ سر فہرست ہوگا اس ساری بات چیت میں۔ میں آپ کو کل کی ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان سے جانے کی تیاری کر رہے تھے، جب ان کو افغان قیادت کی طرف سے باقاعدہ دعوت ملی، تو اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی، یعنی کچھ ہی روز پہلے، ان کو پاکستانی وزارت خارجہ کی طرف سے باقاعدہ بریفنگ دی گئی ہے۔ ان کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ نکات جو ہیں، ان نکات کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، ان نکات کے اوپر پاکستان اپنے موقف میں نرمی لا سکتا ہے، کر سکتا ہے، اور یہ وہ نکات ہیں کہ جن پر بات نہیں ہو سکتی، کہ جس کے حوالے سے پاکستان کا موقف جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ اب مولانا فضل الرحمان کے اس دورے سے بہت سارے لوگوں نے توقع تو وابستہ کی ہوئی ہے، لیکن یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ بہت پیچیدہ، بہت حساس معاملہ ہے، خصوصاً ٹی ٹی پی کا، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ مولانا فضل الرحمان صرف ٹی ٹی پی کا معاملہ دیکھنے کے لیے یا حل کرنے کے لیے افغانستان گئے ہیں۔ اس دورے کے بہت سارے پہلو ہیں۔ اس دورے کی اہمیت کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو اس کے بہت سارے پہلو ہیں۔ ایک یہ تو ایک منفرد دورہ ہے، تاریخی دورہ ہے، اور اللہ کرے کہ اس خطے میں اس دورے کے مثبت اثرات جو ہیں وہ رونما ہوں، امن آئے۔ لیکن معاملہ، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ صرف ٹی ٹی پی کا نہیں ہے، صرف پاک افغان سرحدی جو ایک تنازع چلا آ رہا ہے وہ نہیں ہے، یعنی ڈیورنڈ لائن کا نہیں ہے۔ معاملہ یہ نہیں ہے کہ افغانستان کی حکومت چاہتی ہے کہ کوئی ایسا طریقہ ہو کہ پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات بھی بہتر ہوں، اور پاکستان وہ پہلا ملک بن جائے کہ جو افغان حکومت کو باقاعدہ طور پر تسلیم کرنے کا اعلان کرے۔ پاکستان یہ ضرور چاہتا ہے کہ دنیا طالبان کی حکومت کو تسلیم کرے۔ پاکستان یہ چاہتا رہا ہے، پاکستان پہلے اس بات کی بہت شدت کے ساتھ وکالت کرتا رہا ہے، لیکن بیچ میں جب ٹی ٹی پی کے حوالے سے افغان حکومت نے سرد مہری کا مظاہرہ کیا، پاکستان کے مطالبات کے اوپر انہوں نے کان نہیں دھرا، اس کی بھی بہت ساری وجوہات ہیں کہ ایسا افغان حکومت نے کیوں نہیں کیا، وہ بہت ساری ویڈیوز میں آپ کو بتا بھی چکا ہوں۔ تو اس کے بعد ہمیں لگا کہ افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کشیدہ ہو گئے ہیں۔ پاکستان نے جب اعلان کیا کہ تمام غیر قانونی جو افغان مہاجرین ہیں ان کو واپس بھیج دیا جائے، وہ واپس جا بھی رہے ہیں، 4.5 لاکھ سے زیادہ افغان مہاجرین جو ہیں اب تک واپس جا چکے ہیں۔ یہ ایک پریشر تھا افغان حکومت کے اوپر، اور افغان حکومت کہ ظاہر ہے کہ وہاں پر آپ کو عبوری وزیر اعظم نظر آتے ہیں، آپ کو افغان کابینہ کے لوگ نظر آتے ہیں، وہاں کے وزراء نظر آتے ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر بہت سخت قسم کے بیانات دیے پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان کے اس فیصلے کے حوالے سے۔ ہمارے جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ، انہوں نے بھی بہت سخت بیان دیا ایک پریس کانفرنس میں، اور انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ افغان قیادت کو، افغان حکومت کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ انہوں نے پاکستان کو چننا ہے یا پھر ٹی ٹی پی کو چننا ہے۔ یہ بہت بڑی بات تھی، اور پھر ہم مسلسل یہ دیکھتے رہے کہ بلوچستان کے نگران وزیر اطلاعات جان اچکزئی مسلسل افغان حکومت کے خلاف بھی بات کرتے رہے، افغان سرزمین کے حوالے سے بھی بات کرتے رہے۔ یہ بہت ساری جو چیزیں ہیں یہ آپ میڈیا میں باقاعدہ طور پر دیکھ بھی چکے ہیں۔ اس کے اثرات جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ کوئی اتنے خوشگوار نہیں تھے، اور لگ یہ رہا تھا کہ یہ کشیدگی جو ہے یہ دن بدن بڑھے گی۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب گئے ہیں، کابل پہنچے ہیں، آج ان کی رات جو ہے وہ کابل میں ہے، اور باقاعدہ ان کو ایک خصوصی طیارے کے ذریعے روانہ کیا گیا۔ وہاں پر کابل میں ان کا بڑا شاندار طریقے سے استقبال کیا گیا۔ ان کا پروٹوکول کی ویڈیو جو ہے وہ بڑی وائرل ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان اور ان کے وفد کے ارکان کی افغان نائب وزیر اعظم مولوی عبدالکبیر سے، افغان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی سے، جو افغانستان کے عبوری وزیر پانی اور برقیات ہیں مولوی عبداللطیف منصور سے، وزیر تعلیم ندا محمد سے، اور وزیر امر بالمعروف شیخ خالد سے ان کی ملاقات ہوئی، اور بہت سارے دوسرے افغان طالبان کے جو رہنما ہیں وہ بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ اور اس ملاقات میں موجود تھے مولانا محمد ادریس صاحب، ان کے بہت زیادہ شاگرد ہیں افغانستان میں، اور افغان کابینہ میں بھی شامل ہیں۔ مولانا صلاح الدین ایوبی صاحب، عطاء الحق درویش صاحب خیبر پختونخوا کے جے یو آئی کے جنرل سیکرٹری ہیں، مفتی ابرار صاحب، مولانا جمال الدین صاحب، مولانا عبدالباسط، اور مولانا سلیم الدین شامزئی، مولانا کمال الدین، اور مولانا امداد اللہ، اسی طرح سوشل میڈیا کے جو ذمہ داران ہیں
जमीयत उलमा इस्लाम के वो भी मौजूद हैं। इससे पहले भी आपने देखा होगा कि पिछले दौर में मुज़ाकरात हुए थे पाकिस्तान के और टीटीपी के माबैन, और अफ़गान तालिबान ने सालसी की थी। लेकिन उन मुज़ाकरात की इस तरीके से आपने वीडियोज़ नहीं देखी होंगी, इस तरीके से आपने तस्वीर नहीं देखी होंगी, जिस तरीके से इस दौरे की वीडियोज़ और तस्वीर आप देख रहे हैं। ये भी एक तब्दीली है, और बहुत सारे मामलात मीडिया के सामने भी बयान किए जा रहे हैं, और कोशिश ये की जा रही है कि बहुत सारे जो मामलात हैं वो यानी ये तासुर ना फैले कि जी कोई खुफिया मुज़ाकरात भी हैं। हालाँकि ऐसा भी सिलसिला मेरी मालूमात के मुताबिक वहाँ पे है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जमीयत उलमा इस्लाम के जो 2 रहनुमा हैं, ये मौलाना फ़ज़ल रहमान और उनके वफ़द के अरकान से बहुत पहले से काबुल में मौजूद हैं, और वो बाकायदा उन्होंने इस दौरे के लिए ग्राउंड बनाया। मौलाना फ़ज़ल रहमान की अफ़गान हुकूमत के अलावा वहाँ पर जो अहम और हसास मुलाकातें हैं, इस हवाले से इन 2 रहनुमाओं का ख़ासा किरदार है, और इसकी तफ़सील भी अगर वक्त ने और हालात ने इजाज़त दी तो मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा। मौलाना फ़ज़ल रहमान ये कह कर गए हैं कि उनको पाकिस्तान का मुकम्मल मैंडेट हासिल है, और वो वहाँ पर अपने ताल्लुकात का इस्तेमाल करेंगे, अपने ताल्लुकात का, यानी अफ़गान हुकूमत के साथ भी उनके रवाबित हैं। इसी तरह टीटीपी के हवाले से अगर आप देखें, स्कूल ऑफ थाट के हवाले से अगर आप बात करें तो देवबंद स्कूल ऑफ थाट है जमीयत उलमा इस्लाम का और तालिबान का। मुश्तरका जो अक़दार हैं वो एक तो दाइश के निशाने पर हैं मौलाना फ़ज़ल रहमान, और दाइश के निशाने पर ही है अफ़गानिस्तान, और दाइश के निशाने पर हैं तालिबान, और दाइश के निशाने पर हैं मज़हबी जो रहनुमा हैं। इसी तरह ईरान में एक बड़ा वाक़या हुआ, यहाँ पर एक मज़हबी शख्सियत का कत्ल हुआ पाकिस्तान में। फिर कुरम, ज़िला कुरम के वाक़यात आप देखें, 2 गाड़ियों पर फायरिंग हुई, 2 अलग वाक़यात हुए, जो फ़िरक़ावाराना फ़सादात फैलाने की कोशिश की जा रही है। बहुत सारे मामलात को इस तनाज़ुर में भी देखने की ज़रूरत होगी, और फिर ये भी देखना होगा कि इस माहौल को कैसे ठीक किया जा सकता है। पाकिस्तान में इलेक्शन का ऐलान हो चुका है, 8 फरवरी की तारीख़ मुकर्रर की जा चुकी है, और मौलाना फ़ज़ल रहमान के दौरे अफ़गानिस्तान की टाइमिंग के हवाले से अगर आप बात करें तो पाकिस्तान के अंदर मौलाना फ़ज़ल रहमान बार बार ये कहते रहे हैं कि माहौल साज़गार नहीं है, इलेक्शन का माहौल नहीं है, इंतखाबी सरगर्मियाँ नहीं की जा सकती। ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अज़ला में जो यहाँ पे कबायली अज़ला हैं, वहाँ पर बाजोड़ में, खैबर में हालात ठीक नहीं हैं। बलोचिस्तान में हालात ठीक नहीं हैं, ये मौलाना फ़ज़ल रहमान कहते हैं, और उन्होंने कहा है कि माहौल की बेहतरी के लिए अगर इलेक्शन मुलतवी भी कर दिए जाएँ तो आसमान नहीं गिरेगा। इसी तरह गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने भी ये कहना शुरू किया है एक बार फिर से कि इलेक्शन कमीशन को सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात पर गौर करना होगा। काबुल में धमाका हुआ, आपने देखा होगा कल। इसमें आज की इत्तला ये है कि उसमें हलाकतों की तादाद जो है वो 5 हो गई है, और दाइश ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। तो दाइश एक चैलेंज है अफ़गान हुकूमत के लिए भी, और दाइश एक चैलेंज है जमीयत उलमा इस्लाम के लिए भी। जमीयत उलमा इस्लाम का वर्कर्स कन्वेंशन हुआ था बाजोड़ में, जिसमें 80 के लगभग जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुन शहीद हो गए थे, और इसकी ज़िम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी। दाइश का ये ख्याल है कि जितनी भी जमहूरियत पसंद क़ुव्वतें हैं वो गैर शरई काम कर रही हैं। मौलाना फ़ज़ल रहमान की अपनी एक सोच है, अपना एक नुक्ता नज़र है ख़ुदकुश हमलों के हवाले से, और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हालात के हवाले से। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं है कि यहाँ पर मुसल्लह जद्दोजहद की जाए, यहाँ पर बंदूक उठाई जाए। और जब अमेरिका मौजूद था अफ़गानिस्तान के अंदर तो मौलाना फ़ज़ल रहमान कहा करते थे कि वहाँ के हालात पाकिस्तान के हालात से मुख्तलिफ हैं। यानी बल्फाज़ दीगर आप कह सकते हैं कि जो अफ़गान तालिबान का जिहाद था अमेरिका के ख़िलाफ़, उसको मौलाना फ़ज़ल रहमान जायज़ समझते थे। पैगाम पाकिस्तान के नाम से आपने पाकिस्तान के उलमाए कराम का एक फ़तवा, उसके बारे में आप ज़रूर जानते होंगे कि पाकिस्तान में ख़ुदकुश हमले हराम हैं, पाकिस्तान में मुसल्लह जद्दोजहद जो है वो गैर शरई है। तो ये बहुत सारे नुकात हैं कि और ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान है मौलाना फ़ज़ल रहमान का। वो अपनी इस सोच के साथ अफ़गानिस्तान गए हैं। वहाँ पर जो मौजूद लोग हैं उनकी सोच मुख्तलिफ है। अफ़गान तालिबान के मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं,
یہ میرے کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ افغان طالبان کے اگر مختلف گروپس ہیں تو ان کے آپس میں اختلافات ہیں، اختلاف رائے ضرور ہے، لیکن وہ گروپس اس شکل میں ہیں کہ ایک سفارتی گروپ ہے جو بات چیت اور فہم و تفہیم سے مسائل کے حل کا ادراک رکھتا ہے، اس کی مہارت رکھتا ہے، جیسے ملا عبدالغنی برادر، ملا شیرین اخوند جیسے لوگ جنہوں نے دوحہ قطر معاہدے میں بھی اپنا کردار ادا کیا تھا، اور ملا شیرین اخوند کو ہی اسی صلاحیت کی بنا پر پاکستان بھی بھیجا گیا تھا کچھ دن قبل۔ اور ایک گروپ وہ ہے جو آپ کو انتظامی صلاحیتوں سے مالا مال نظر آتا ہے، جس کے بہت سارے لوگ جو ہیں اس وقت افغان حکومت کو، کابل کی انتظامیہ کو چلا رہے ہیں، افغان کیبنٹ کا حصہ ہیں۔ اور ایک گروپ وہ ہے جو کٹر نظریاتی گروپ ہے، پرانے جو پچھلے دور کے ملا عمر دور کے جو دیرینہ جو پرانے جو سینئر رہنما ہیں طالبان کے، وہ اس گروپ کا حصہ ہیں۔ یہ بہت سخت گیر گروپ سمجھا جاتا ہے، اور اسی گروپ کے حوالے سے سمجھا یہ جاتا ہے کہ یہ بہت با اختیار گروپ ہے۔ مولانا فضل الرحمان اسی با اختیار گروپ سے ملنے جائیں گے قندھار۔ یہ جو آج آپ کو ویڈیوز اور تصاویر نظر آئی ہیں، یہ آپ صرف ایک استقبالیہ کہہ لیں، استقبال کہہ لیں مولانا فضل الرحمان اور ان کے وفد کے اراکین کا، ایک تعارفی نشست کہہ لیں، اور بنیادی جو خد و خال ہیں وہ بھی اس میں ضرور ڈسکس کیے گئے ہوں گے۔ اصل معاملات ڈسکس ہوں گے قندھار کے اندر، جب ملا ہیبت اللہ سے مولانا فضل الرحمان کی ملاقات ہوگی، لیکن ہو سکتا ہے کہ قندھار کی یہ ملاقاتیں آپ کو ویڈیوز میں اور تصاویر میں نظر نہ آئیں، کیونکہ ملا ہیبت اللہ اس طرح ویڈیوز میں نہیں نظر آتے، ان کے آڈیو پیغامات آتے ہیں، اور اسی حوالے سے کچھ روز قبل ملا کہہ رہا ہوں ذبیح اللہ مجاہد صاحب جو ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ شرعی حوالے سے وہ احتراز برتتے ہیں ویڈیو پہ آنے کی اور تصاویر کے حوالے سے ملا ہیبت اللہ۔ تو بہت ساری ملاقاتیں ہو سکتا ہے کہ میڈیا میں آپ کو نظر نہ آئیں، مولانا فضل الرحمان کی انتہائی حساس ملاقاتیں بھی ہوں گی، انتہائی حساس معاملات جو ہیں وہ بھی ڈسکس ہوں گے۔ ایک قدر مشترک میں نے آپ کو داعش کے حوالے سے بتایا، دوسرا قدر مشترک جو ہے وہ فاٹا انضمام ہے۔ سابقہ فاٹا جو ہے وہ ضم کیا جا چکا ہے خیبر پختونخوا کے اندر، اور ٹی ٹی پی کے ساتھ جب پچھلے دور میں مذاکرات ہوئے تھے تو ان کا یہ مطالبہ تھا کہ فاٹا انضمام کو ریورس کیا جائے، یعنی فاٹا کا جو علاقہ ہے اس کو آزاد چھوڑا جائے، یہاں سے فوج نکلے، یہاں کسی حکومت کی عملداری نہ ہو۔ لیکن مولانا فضل الرحمان جب یہ فاٹا انضمام ہو رہا تھا تو انہوں نے فاٹا انضمام کی شدید مخالفت کی تھی، اور آج کل وہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے فاٹا کے لوگوں کے ساتھ وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے نہیں پورے کیے گئے۔ سالانہ 10 ارب روپے دینے کا، 1000 ارب دینے کا جو وعدہ کیا گیا تھا 10 سال میں، یعنی سالانہ 100 ارب روپے، وہ نہیں دیے گئے، اور فاٹا کو قبائلی اضلاع کو پارلیمنٹ میں مختلف جو ممبران ہیں، سینیٹرز ہیں، ان سے بھی محروم کر دیا گیا ہے۔ یہ مولانا فضل الرحمان کا اس حوالے سے سٹانس ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو میڈیا میں تو نہیں نظر آئیں گی، لیکن ایک برف جو تھی وہ پگھل چکی ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھنے کی طرف روانہ ہو چکے ہیں، اور بہت زیادہ میں نے آج مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر، ٹویٹر سپیس کے اندر میں نے بہت زیادہ تکلیف محسوس کی ہے لوگوں کی مولانا فضل الرحمان کے دور افغانستان کے حوالے سے۔ جو افغان طالبان کے مخالف لوگ ہیں وہ بڑا سخت غصے میں ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کیوں دعوت دی ہے، اور جو مولانا فضل الرحمان کے پاکستان میں مخالفین ہیں وہ بھی بڑا سخت غصے میں ہیں۔ جنرل مبین صاحب بھی بڑا سخت غصے میں ہیں اور بڑا سخت تشویش میں ہیں۔ مجھے تو کہا گیا ہے کہ جنرل مبین صاحب کو اتنی جو ہے اہمیت نہیں دینی چاہیے، لیکن میں اس کا نام اس لیے ضرور لینا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو افغان طالبان کو چاہتے بھی ہیں، اور پھر اس قسم کی جب مثبت سرگرمی ہو تو اس پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ یہ بات چیت جو ہے یہ اس کا صرف پہلو جو ہے وہ ایک نہیں ہے کہ صرف پاک افغان کشیدگی نہیں ہے، صرف ٹی ٹی پی کا معاملہ نہیں ہے، صرف ڈیورن لائن کا مسئلہ نہیں ہے، تسلیم کیا جانا نہیں ہے افغان حکومت کا۔ یہ اصل میں ریاست پاکستان اور افغان حکومت کے مابین ایک تو ہوتی ہے بیک ڈور ڈپلومیسی، بیک ڈور روابط۔ یہ ایسے روابط ہیں کہ آپ دیکھ لیں کہ جس طرح ملا شیرین اخوند کو بھیجا گیا اور ان کے حوالے سے کہا گیا کہ جی وہ تو قندھار کے گورنر ہیں، وہ کیسے خارجہ امور پر بات کر سکتے ہیں پاکستان سے۔ تو لیکن ملا شیرین اخوند کی ایک اہمیت ہے، وہ ملا عمر کے قریب رہے ہیں، ان کے قریبی ساتھی رہے ہیں، ان کے انٹیلیجنس کے اہم سربراہ رہے ہیں، اور یہ ملا ہیبت اللہ اخوند کے بھی بہت قریب ہیں۔ ان کو بھیجا گیا پاکستان میں انہوں نے بات چیت کی، انتہائی اہم ملاقاتیں ہوئیں۔
مولانا فضل الرحمان میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ وہ کسی صوبے کے گورنر نہیں ہیں، وہ وزیر خارجہ نہیں ہیں، لیکن اب وہ کابل پہنچے ہیں۔ ان کی بات چیت کتنی کامیاب ہوتی ہے، کتنی کامیاب نہیں ہوتی، اس پر بھی آنے والے دنوں میں بات کریں گے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس دورے سے مزید جو ہیں مسائل بڑھیں گے۔ ایک تو ٹی ٹی پی نے، آپ کو پتہ ہوگا کہ پچھلے دنوں ایک شیڈو کابینہ کا اعلان کیا ہے، تنظیمی ڈھانچے کا اعلان کیا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس ساری بات چیت سے ٹی ٹی پی ایک بار پھر مضبوط ہو جائے گی، جس طرح پچھلے دور میں ہم نے دیکھا جب مذاکرات ہوئے، سیز فائر ہوا، وہ ختم ہو گیا، پھر ایک بار پھر دہشت گردی کی لہر شروع ہو گئی اور ٹی ٹی پی کے لوگوں کو رہا بھی کیا گیا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں مولانا فضل الرحمان کے نوٹس میں ہیں۔ ان کو باقاعدہ بہت ساری چیزوں کا، بہت ساری چیزوں کے پس منظر کا، پیش منظر کا بھی پتہ ہے۔ وہ انہوں نے کچی گولیاں نہیں کھیلی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے تعلقات کیا اثر ڈالتے ہیں پاک افغان تعلقات کے اوپر، اور اس خطے میں امن کے حوالے سے ان کا دورہ کیا اثرات چھوڑتا ہے۔ بہت شکریہ۔